دو سو امام عبد الرزوان نیوزی لینڈ کے کرائسٹ چرچ میں ایک مسجد میں آئے ہیں. مقامی میں نماز پڑھنے سے پہلے انہوں نے یہاں پہ خطبہ بھی دیا, اور یہ کمیونٹی ہے پاکستان کی جو یہاں پر سب اکٹھے ہوئے ہیں. کوئی بہت بڑی تعداد میں پاکستانی یہاں پہ موجود نہیں ہیں کرائسٹ چرچ میں.